कैसा रहा वज़ीर आज़म का सफर? उस वक्त हमारी फौज भी हमारे खिलाफ थी और जुडिशरी भी हमारे खिलाफ। ज़मीर मुतमईन है और हाथ अल्लाह के करम से साफ। आज जो पेट्रोल की या डीजल की कीमतें हैं उससे मुतमईन आप? पेट्रोल और डीजल की कीमत में हुकूमत का कोई अमल दखल नहीं होता। ये नाकाम पॉलिसियाँ कभी नहीं करनी चाहिए। $1 अरब के करीब महीने का नुकसान हो। इमरान खान साहब के साथ जो हो रहा है वो ठीक है? नाइंसाफ़ी किसी के साथ हो वो ठीक नहीं। इमरान खान साहब भी यही काम करते थे, तो ये बदले लेने की सियासत ये एक दिन ख़त्म करनी पड़ेगी। 80 साल में कोई ऐसा नहीं आया सियासतदान जो आपको पसंद हो? 80 साल में आया होता तो हम यहाँ पे ना खड़े। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान साद फरजीन। आज की पॉडकास्ट में हमारे साथ जो मेहमान शख्सियत मौजूद हैं वो है पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी साहब। आज की पॉडकास्ट बड़ी स्पेशल होने वाली है क्योंकि हम इनसे वो सवालात पूछने वाले हैं जो आप लोगों के ज़हन में हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, कैसा रहा वज़ीर आज़म का सफ़र? जब आप नहीं, ये सफ़र वज़ीर आज़म का नहीं होता, ये सियासत का सफ़र है। अच्छा। तो 38 साल हो गए, तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे कोई रिग्रेट्स नहीं है, कोई मुझे वो नहीं है कि इंसान से गलतियाँ भी होती हैं, बेहतरी भी, लेकिन कम से कम मेरा ज़मीर मुतमईन है और हाथ अल्लाह के करम से साफ है। कोई ऐसा काम किया आपने वज़ीर आज़म जब थे जो जिससे मुस्तकबिल में पाकिस्तान बेहतर हो सकता है? देखिए, ये हुकूमत एक शख्स नहीं चल रहा था। वज़ीर आज़म बादशाह नहीं होता। आप काबीना के ज़रिए काम करते हैं। काबीना में वज़ीर होते हैं, वो अपनी समरीज लाते हैं, उस पर डिस्कशन होती है, आप फैसला करते हैं। तो मैं जब आया तो बहुत से मामलात पुराने पड़े हुए थे। जिस दिन मैंने छोड़ा एक भी फैसला बाकी नहीं था। अच्छा। तमाम जो इश्यूज थे उस वक्त तक, जो समरीज आई थी, जो मिनिस्ट्रीज के मामलात थे जो वो करना चाहते थे, सब हमने फैसले करके बात ख़त्म कर दी थी। ये आपकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी होती है। और ये आपकी अपनी कुछ ख्वाहिशात होती हैं कि ये भी हो जाए, वो भी हो जाए। सूबा भी बन गया, खैबर पख्तूनख्वा जो था उसके अंदर फाटा ज़िम हो गया। जितने प्रोजेक्ट्स थे हमारे सीपैक के वो सब चलते रहे, कंप्लीट हुए, नए प्रोजेक्ट्स भी अप्रूव हो गए, वो मामला चलता रहा। टैक्स के निज़ाम को हमने बदला, टैक्स के रेट गिरा दिए मुल्क के अंदर। तो इस किस्म के रिफॉर्म्स हमने किए। और सबसे बड़ी बात यह है कि उस वक़्त हुकूमत जो थी, हमारी फ़ौज भी हमारे ख़िलाफ़ थी और जुडिशरी भी हमारे ख़िलाफ़ थी। ये दोनों ने मिलकर हुकूमत तोड़ी थी मियां नवाज शरीफ की। मुझे पाकिस्तान के लोगों ने इलेक्ट वज़ीर आज़म नहीं किया था। मुझे मेरी जमात ने जब हुकूमत तोड़ दी गई वो अदा दिया। तो मेरी ये जिम्मेदारी थी कि अपनी पार्टी का एजेंडा मुकम्मल करूं। तो मैं उसमें पूरा मुतमईन हूँ कि जो कुछ मैं कर सकता था, और असूलों पर हम कायम रहे। हम पे बहुत से मामलात भी ऐसे थे जहाँ पर ख़राबी पैदा हो सकती थी, लेकिन हमने मामलात को चलाया और असूलों पर कायम रहकर चलाया, और एक निज़ाम जो हुकूमत का होता है उसके मुताबिक मुल्क को चलाया। कोई ऐसा रिग्रेट है कि एक फैसला मुझे जो करना चाहिए था जब वज़ीर आज़म थे जो ना कर सके? नहीं, रिग्रेट्स नहीं है। मेरी कुछ सोच थी कि मैं इतना वक्त नहीं होता, ये इतने मामलात नहीं हो सकते। मसलन मेरा एक ये सोच थी कि मुल्क के अंदर जो ऑटोमेटिक वेपन्स हैं इनको ख़त्म करने की ज़रूरत है। वो क्यों? दुनिया में कोई मुल्क नहीं है जो ऑटोमेटिक वेपन को लाइसेंस करता है। ये सिर्फ फौज या पुलिस के पास होते हैं। आप क्लैशिकोव रख सकते हैं, लेकिन ऑटोमेटिक निज़ाम उसमें से निकालना पड़ेगा। ये एक मेरी ख्वाहिश थी। दूसरा मेरी ख्वाहिश ये थी कि मुल्क के अंदर एक यूनिफाइड एग्जामिनेशन सिस्टम हो। यानी ये मैट्रिक और एफएससी को आप ख़त्म कर दें, ये इनको रहने दें, लेकिन इनके साथ एक फेडरल गवर्नमेंट का यूनिफाइड एग्ज़ाम हो जिसको पाकिस्तान में हर शख्स ले सकता हो, और आहिस्ता आहिस्ता जो मुल्क का निज़ाम है वो उसी पे आ जाता है, लोग उसको प्रेफर करते। आपके जो बोर्ड्स हैं ये आज नाकाम हो चुके हैं पूरे पाकिस्तान में। हर बोर्ड का अपना मेयार है, अपना निज़ाम है, अपने एग्ज़ाम हैं, अपने रिज़ल्ट हैं। इससे बहुत तालीम के निज़ाम को नुकसान पहुँचा है। ये था, और भी चंद बातें होती हैं जो इंसान सोचता है, लेकिन बहरहाल मैं कम से कम मुतमईन हूँ कि हमने काम किया और जो जिम्मेदारी थी उनको निभाया। आज जो पेट्रोल की या डीजल की कीमतें हैं उससे मुतमईन आपको लगता है कि ठीक है? नहीं, मुतमईन तो आप नहीं हो सकते, लेकिन देखें पेट्रोल और डीजल की कीमत में हुकूमत का कोई अमल दखल नहीं होता। ना करें जी, आप सिर्फ उस पर एडिशनल टैक्स लगाते हैं। अच्छा। वो टैक्स हुकूमत ने लगाया हुआ है, 100 रुपये से भी ज़्यादा, 100-150 रुपये के करीब है। ये बहुत ज़्यादा टैक्स है। ख़ासतौर पे पाकिस्तान जैसे जहाँ मईशत इतनी बड़ी नहीं है, जहाँ आमदन ज़्यादा नहीं है, वो ये बहुत ज़्यादा टैक्स है।
لیکن جو تیل کے معاملات ہیں، پیٹرول ڈیزل کے، ان کی قیمت میں حکومت کا کوئی بار ہم امپورٹ کرتے ہیں، جو قیمت آتی ہے اس کے مطابق کیا جاتا ہے. اس کو اگر ڈی ریگولیٹ کر دیں، مارکیٹ پہ چھوڑ دیں تو نظام ٹھیک ہو جائے گا. جو پیٹرولیم لیوی ہے جس کی ہم بات کر رہے ہیں، یہ عمران خان صاحب نے ختم کر دی تھی، تو آپ کو لگتا ہے کہ وہ دور بہتر تھا جو لیوی ختم کی گئی تھی، اور اب 150 کے قریب ہے لیوی؟ انہوں نے لیوی ختم نہیں کی تھی، انہوں نے قیمت خرید سے کم بیچ رہے تھے نقصان میں. جی، دنیا میں کوئی ملک نہیں ہے. مجھے جب پی ڈی ایم کی حکومت آئی، میں نے وزارت نہیں لی تھی، لیکن پیٹرولیم اور پاور کے اکثر معاملات میں ہی کرتا تھا. مجھ سے سعودی عرب کے وزیر تیل اور پیٹرولیم نے اور یو اے کی پیٹرولیم، ان سب دونوں نے علیحدہ پوچھا، اور ایک نے کئی دفعہ پوچھا کہ آپ پیٹرول قیمت خرید سے کم کیسے بیچ رہے تھے؟ ہم نہیں بیچ سکتے. جو کروڑوں بیرل نکالتے ہیں یومیہ، ہم قیمت خرید سے کم نہیں بیچ سکتے اور نہیں بیچتے. آپ کیسے کر رہے تھے؟ یہ ناکام پالیسیاں کبھی نہیں کرنی چاہیے. یہ وقتی طور پہ ٹھیک تھا، لیکن وقتی طور پہ ٹھیک، ایک دن کے لیے بھی ٹھیک نہیں تھا. اچھا، 7-7.5 $100 ملین آپ یومیہ نقصان کر رہے تھے. یہ چھوٹی رقم نہیں تھی. $1 ارب کے قریب مہینے کا آپ کو نقصان ہو رہا تھا. $1 ارب کے قریب مہینے کا نقصان ہو رہا تھا. ہماری حکومت کی بدقسمتی یہ تھی کہ ہم نے بھی اس کو چلنے دیا، 3-4 مہینے اور چلتا رہا. یہ اب کبھی بھی، لیکن پھر یہ دوسری پارٹیاں کیوں کہہ رہی تھی کہ پیٹرول مہنگا ہے؟ تب 150 کے قریب تھا، لیکن کہہ رہے تھے کہ مہنگا ہے. پیٹرول مہنگا ہے. دیکھیں، جب ہم نے حکومت چھوڑی 18 میں تو 35-40 روپے کا ہوتا تھا، لیکن روپیہ ڈی ویلیو ہو گیا تھا، تو روپے کی ڈالر میں تو اتنا ہی کا تھا، لیکن روپے میں مہنگا تھا. آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ ان کے ہاتھ میں نہیں ہوتا پیٹرول کی قیمتیں؟ جی، ان کے ہاتھ میں نہیں ہوتی، ڈالر میں آتی ہے نا. اگر روپیہ کمزور ہوگا تو مہنگی ہو جائیں گی. پریشر کیوں ڈالا جا رہا تھا ان پر اور سستا کیا جاتا؟ کس پہ؟ عمران خان کی. تو ٹھیک تھا؟ نہیں، کسی نے پریشر نہیں ڈالا. سر بیانات انہوں نے خود ہی، سر بیانات اور بات ہوتی ہے. آپ کا ایک نظام بنا ہوا ہے پیٹرول کا، آج کا نہیں، پچھلے 50 سال سے بنا ہوا ہے. جتنے پی ایس او کے کارگوز آتے ہیں اس پیریڈ میں، اس کی بنیاد پہ تعین ہوتا ہے. جی، اس پہ بدلنے کی، اس پہ کوئی حکومت کا عمل دخل نہیں ہے. بالکل، اتنی بات ہے. عمران خان صاحب کے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ ٹھیک ہے، یا ان کو جو عدالت نے فیصلہ کیا تھا؟ دیکھیں، ناانصافی کسی کے ساتھ وہ ٹھیک نہیں ہے. عمران خان صاحب بھی یہی کام کرتے تھے. اب اللہ کرے وہ سیکھ جائیں، کیونکہ جو ابھی اقتدار میں ان کے ساتھ یہ سب کچھ ہو چکا ہے، پر انہوں نے سیکھا کچھ نہیں ہے. یہ وہی کام کر رہے ہیں جو ان کے ساتھ ہوا. تو یہ بدلے لینے کی سیاست یہ ایک دن ختم کرنی پڑے گی. آپ کو الگ پارٹی بنانے کی کیا ضرورت پیش آئی؟ کیا جس حکومت کے ساتھ آپ تھے یا جس پارٹی کے ساتھ تھے متفق نہیں تھے ان کے فیصلوں سے؟ نہیں، انہوں نے اپنے اصول چھوڑ دیے. ہم تھے ووٹ کو عزت دو کے ساتھ، وہ چلے گئے اقتدار کو عزت دو کے ساتھ. مجھے وہ چیز قبول نہیں تھی. میں نے پوری کوشش کی سمجھانے کی، ان کی اپنی سوچ تھی. تو پھر میرے پاس کوئی راستہ نہیں تھا، پھر میں نے جماعت چھوڑ دی. میں نے الیکشن بھی نہیں لڑا، نہ کسی دوسری جماعت میں گیا. پھر میں نے یہ سمجھا کہ کم از کم جو ہم ملک کے لیے کر سکتے ہیں، ایک اللہ تعالیٰ نے ایک تجربہ دیا ہے، ایک سوچ دی ہے، اس کے لیے کوشش کرتے ہیں کہ جو ہم حصہ ڈال سکیں اس کی بہتری میں. اگر آپ کو آج دوبارہ وزیر اعظم بنا دیا جائے، سب سے پہلا فیصلہ کیا کریں؟ سر، کوئی ایک فیصلہ موجزانہ نہیں ہوتا. سب سے پہلی چیز جو آپ نے کرنی ہے، جس کی آج ملک کو ضرورت ہے، وہ رول آف لا کی. ملک قانون اور آئین کے مطابق چلے. بڑی بات. اس کے علاوہ یہ سب چیزیں یہاں سے شروع ہوں گی. یہ بنیاد ہے ملک کے ریفارم کی. وزیر اعظم کے پاس پورے اختیارات ہوتے ہیں؟ وزیر اعظم کے پاس جو آئین اس کو دیتا ہے وہ اختیارات ہوتے ہیں. اگر آپ آئین سے تجاوز کرنا چاہتے ہیں تو وہ اختیار نہیں ہوتے. وزیر اعظم بادشاہ نہیں ہوتا، اس کو آئین کے تحت اور کابینہ کے ذریعے چلانا پڑتا ہے ملک کو. ہم اس بات کو سمجھتے نہیں ہیں. مجھے کوئی شکوہ نہیں ہے، میرے پاس تمام اختیارات تھے جو میں استعمال کر سکتا تھا، اور میں نے کی. تو نظام کے مطابق ملک کو چلانا پڑتا ہے. آپ کی اپنی سوچ کے مطابق نہیں چل سکتا، نظام کے مطابق چلتا ہے. مستقبل میں اگر عمران خان باہر آ جاتے ہیں، آپ کی پارٹی ان کے ساتھ اتحاد کرے گی؟ جو بھی ملک میں آئین اور قانون کی بات کرے گا ہم اس کے ساتھ ہیں. اتحاد کرے یا نہ کرے اس کے ساتھ ہیں. آج کرے، کل کرے، پرسوں کرے، چاہے وہ کوئی بھی ہو. کوئی بھی ہو. اب ملک میں آئین اور قانون کی بات کرے، آئین کی بالادستی کی بات کرے، قانون کی حکمرانی کی بات کرے، یہی ملک کے بہتری کا راستہ ہے. آپ کو لگتا ہے عمران خان صاحب کو خود کو بدلنا پڑے گا؟
جی بدلنا پڑے گا. جو طریقہ ان کا پہلے تھا 3 سال 8 مہینے حکومت میں رہے ہیں, یہ اس طریقے سے حکومت نہیں چل سکتی, ملک نہیں چل سکتا. سب سے بڑی تبدیلی کیا لانی چاہیے؟ آئین اور قانون سب کے لیے ضروری ہے. جو پارلیمانی روایات کو تباہ کیا ہے عمران خان صاحب نے, جو بدتمیزی کی سیاست ملک میں آئی ہے, یہ چیزیں ختم کرنی پڑیں گی. کوئی ایک سیاستدان جو آپ کا فیورٹ ہو؟ بدقسمتی سے کوئی نہیں ہے. میں فیورٹ اس کو سمجھتا ہوں جو ملک کے معاملات کو طے کر سکے, جو ملک کو قانون کی حکمرانی دے سکے, جو اصول کی بات کر سکے. 80 سال میں کوئی ایسا نہیں آیا سیاستدان جو آپ کو پسند ہو؟ 80 سال میں آیا ہوتا تو ہم یہاں پہ نہ کھڑے ہوتے. بہت شکریہ جی آپ کا. یہ تھے شاہد خاقان عباسی صاحب. کمنٹ سیکشن آپ کے پاس ہے, اپنی رائے سے ضرور اظہار کریں. ہمیں دے اجازت, اللہ کے بعد.